بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، ويلكم تو ماي يوتيوب چینل محمد ابراہیم فیشن ویورز. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. تو آج کی جو ویڈیو ہے میری نیٹ بال گون کے اوپر ہے، فیری فروک کے اوپر ہے، بہت ہی خوبصورت جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں تھوڑے ابھرے ہوئے فیری فروک، اس کو اس کی ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں، بہت ہی خوبصورت ہے. تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا، آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے گا آپ لوگ کس طرح کا اسٹیچ کروائیں، کس کلر میں اسٹیچ کروائیں. تو واچ کیجیے گا اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.